السلام علیکم، اوپن سورس لٹریٹ پاکستان کے آٹھویں سیشن میں خوش آمدید. آج ہم تھوڑی سی کمپیوٹر سائنس ڈسکس کریں گے کہ کمپیوٹر کیسے سوچتا ہے، کیسے سمجھتا ہے اور کیسے کام کرتا ہے، کمپیوٹر کا دماغ کیسے چلتا ہے. عام پریسیپشن ہمارا یہ ہے کہ کمپیوٹر کیلکولیشنز میں بہت زیادہ تیز ہے اور انسان کمپیوٹر کا مقابلہ نہیں کر سکتا، لیکن آج میں آپ کے ساتھ ایسی ایگزامپل شیئر کروں گا کہ کمپیوٹر ایک بالکل سمپل سی ایگزامپل میں کتنا بیوقوف ہے یا کتنی معصوم چیز ہے. ٹھیک ہے، یہ چیز آپ کو لاجک سمجھنے میں اور کمپیوٹر سائنس سمجھنے میں مدد کرے گی، اور اس طرح کی ایگزامپل سمجھ کے آپ سیٹلائٹس کے لیے، ریئل ٹائم سسٹمز کے لیے، اٹامک نیوکلیئر ریئیکٹرز کے لیے سافٹ ویئر ڈیزائن کر سکیں گے، اور ایسے سافٹ ویئر میں آپ کولیبریٹ کر سکیں گے، کنٹریبیوٹ کر سکیں گے جو اس لیول پہ یوز ہوتے ہیں. تو آج میں آپ کو یہ والی ایگزامپل بتاتا ہوں. اوکے، فار ایگزامپل 0.1 پلس 0.2 کو ہم جمع کریں، ان دونوں کو ایڈ کریں تو ہمارے پاس آنسر آتا ہے 0.3. ٹھیک ہے، یہ بالکل ہم دیکھتے ساتھ ہی کوئی بھی نرسری کا بچہ ہے وہ آپ کو بتا سکتا ہے، جس نے فلوٹنگ پوائنٹ یا ڈیسیمل پوائنٹ کی ریتھمیٹک پڑھی ہے تو وہ بتا سکتا ہے. لیکن جب ہم یہی والی ایگزامپل کمپیوٹر سائنس میں ڈسکس کرتے ہیں، کمپیوٹر سائنس میں امپلیمنٹ کرتے ہیں، پروگرامنگ لینگویجز سی ہو گئی، سی پلس پلس، سی شارپ، پائتھون، جاوا اسکرپٹ، روبی یا کوئی بھی، تو اس میں اس کا آنسر ہوتا ہے 0.3، اس کے آگے 15 زیرو اور پھر 4. وہ اتنی ایکوریسی سے کیلکولیٹ نہیں کر سکتا 0.3. تو ایسا کیوں ہے؟ اس کو جواب یہ ہے، بیسیکلی ہم انسانی دماغ جو ہے وہ ڈیسیمل میں سوچتا ہے. ٹھیک ہے، ہمارا جو ہے وہ 0 سے 9 تک ہم ڈیجٹس میں سوچتے ہیں، لیکن کمپیوٹر جو بھی کام کرتا ہے، جو بھی سوچتا ہے، وہ بائنری میں کرتا ہے اور وہ 0 اور 1 میں کرتا ہے. ابھی ہم اس کی ایگزامپلس دیکھیں گے. اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ میں مذاق کر رہا ہوں آپ سے، کمپیوٹر اس طرح کی غلطی نہیں کرتا، تو وہ ہم پریکٹیکل کریں گے ابھی اس کا. تو آپ اس پرابلم کے بارے میں پڑھ سکتے ہیں IEEE کا اسٹینڈرڈ 754، جو ریتھمیٹک، فلوٹنگ اور ڈیسیمل کے بارے میں ہے، اور جو اس طرح کی چیزوں کو امپلیمنٹ کرنے کا پروسیس پروٹوکول بتاتا ہے. سب سے پہلے ہم سی میں کرتے ہیں، بیسیکل سمپل سی ایگزامپل ہے. ٹھیک ہے، لائبریری امپورٹ کی ہے ہم نے، اور جسٹ ہم نے 0.1 پلس 0.2 کو ایڈ کر دیا ہے، تو آنسر تو 0.3 ہونا چاہیے، لیکن دیکھتے ہیں اس کا کیا آنسر ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا آنسر ہے 0.3000004 اور اس سے بھی آگے کچھ. سیم ایگزامپل ہم سی پلس پلس میں کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کا بھی سیم آنسر ہے 0.3000004. ٹھیک ہے، یہ بھی نہیں کر سکا، نہ سی کر سکی ہے نہ سی پلس پلس کر سکا ہے، کیونکہ یہ دونوں IEEE کا اسٹینڈرڈ 754 فالو کر رہے ہیں. ابھی ہم سیم ایگزامپل پائتھون میں کرتے ہیں، پائتھون میں بھی سیم آنسر ہے. ٹھیک ہے، 0.3 آگے 15 زیرو اور پھر 4. ابھی سیم ایگزامپل ہم جو ہے جاوا میں کرتے ہیں، جاوا اسکرپٹ میں. بے کنسول ہے، یہ آپ یوز کر سکتے ہیں، اس کا بھی سیم آنسر ہے. تو بیسیکلی کیا ہے، بیسیکلی بات یہ ہے کہ یہ کمپیوٹر ڈیسیمل میں نہیں سوچتا، ٹھیک ہے، بائنری میں سوچتا ہے، اور یہ اس کا ایک پروسیجر ہے. وہ پروسیجر آپ اس ویب سائٹ سے جا کے سمپلی سمجھ سکتے ہیں، اور مختلف پروگرامنگ لینگویجز کا کوڈ دیکھ سکتی ہیں کہ کیا کیا آنسر آئے گا اس کا اور یہ کیوں آئے گا. ٹھیک ہے، اور دوسرا اگر مزید ڈیٹیل میں آپ پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ IEEE کا اسٹینڈرڈ پڑھ سکتے ہیں کہ ڈیسیمل اور فلوٹنگ پوائنٹس کو کمپیوٹر کیسے ڈیل کرتا ہے اور کیسے ان کو بائنریز میں کنورٹ کرتا ہے. تو یہ والی ایگزامپلس بہت امپورٹنٹ ہیں اگر آپ لاجک کو سمجھنا چاہتے ہیں، اگر آپ کمپیوٹر سائنس کو سمجھنا چاہتے ہیں تو آپ کو اس طرح کی ایگزامپل کو سمجھنا ہوگا. اگر آپ کے ذہن میں یہ چیز انٹرسٹنگ لگ رہی ہے آپ کو، تو آپ ڈیفینیٹلی اوپن سورس کنٹریبیوٹر بن سکتے ہیں، اور اگر آپ کو یہ بالکل فضول چیز لگ رہی ہے اور آپ کو بالکل تجسس نہیں ہو رہا، کوئی کیوریسٹی نہیں ہو رہی آپ کو، تو پھر آپ اوپن سورس ڈیولپر نہیں بن سکتے، آپ کوئی سائنٹسٹ نہیں بن سکتے. تو آج کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ سیشن میں پھر ملیں گے. السلام علیکم.